بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عبدالعلیم خان کی گرفتاری پر وزیراعظم عمران خان کا جو رد عمل ہے وہ سامنے آ گیا ہے. پارٹی رہنماؤں کو اہم ہدایت جاری کر دی ہے. تو ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو براہ مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک ضرور کریں. نیب نے اب سے کچھ دیر قبل پنجاب کے سینئر وزیر عبدالعلیم خان کو آمدنی سے زیادہ اثاثے بنانے کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے. وزیراعظم عمران خان کو گرفتاری کی خبر بنی گالا میں ملی. وزیراعظم عمران خان نے علیم خان کے معاملے پر قانون کے مطابق چلنے کی ہدایت کی ہے. وزیراعظم عمران خان نے اس موقع پر اپنے وزراء کو معاملے پر غیر ضروری بیان بازی سے اجتناب کرنے کی ہدایت کر دی ہے. ذرائع کے مطابق عبدالعلیم خان کو کل ریمانڈ کے لیے احتساب عدالت میں پیش کیا جائے گا. تو ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ نیچے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں. اللہ حافظ.